متحدہ عرب امارات کے علاوہ خلیجی ممالک میں ریتک اور دیپیکا کے لڑاکا طیارے پر پابندی عائد سی بی ایف سی نے کٹوتی کے بعد یوسلیش اس سرٹیفکیٹ دیا. تفصیلات. ہریتک روشن اور دیپیکا پڈوکون کی آنے والی فلم فائٹر کو سینٹرل بورڈ آف فلم سرٹیفیکیشن سی بی ایف سی سے یوسلیش اس سرٹیفکیٹ کے ساتھ منظوری مل گئی ہے. تاہم مبینہ طور پر کچھ ترامیم تجویز کی گئی جن میں کچھ واضح مناظر کو ہٹانا بھی شامل ہے. دیپیکا پڈوکون اور ہریتک روشن کی فلم فائٹر 25 جنوری 2024 کو ریلیز کی جائے گی.